آل پاکستان ورک اتحاد کا مقصد پورا ہو گیا، اختلافات ختم، ورک برادری یکجا ہو گئی، ایک پلیٹ فارم پر اکٹھی ہو گئی۔ چیئرمین آل پاکستان ورک اتحاد چودھری اے ڈی انجم ورک اور آل پاکستان ورک اتحاد کے بانی سرپرست اعلیٰ چودھری شوکت علی ورک کے درمیان صلح ہو گئی۔ فیصل آباد آل پاکستان ورک اتحاد چودھری اے ڈی انجم ورک کی سربراہی میں آل پاکستان ورک اتحاد کے وفد کا فیصل آباد کا دورہ۔ دورے میں صدر پاکستان چودھری غلام دستگیر ورک، صدر پنجاب چودھری جمشید ورک، کرنل جنرل سیکرٹری ریونیو لاہور چودھری عاشق ورک، سیکرٹری اطلاعات و نشریات چودھری تجمل حسین ورک، ضلع صدر شیخوپورہ چودھری اورنگزیب ورک، چیف ایڈیٹر ورک نیوز چودھری اسامہ ریاض ورک کے ساتھ ممبر چودھری آصف ورک بھی ہمراہ تھے۔ دورے کا مقصد چیئرمین آل پاکستان ورک اتحاد چودھری اے ڈی انجم ورک اور آل پاکستان ورک اتحاد کے بانی سرپرست اعلیٰ چودھری شوکت علی ورک کے درمیان پیدا ہوئے اختلافات کو ختم کرنا تھا۔ وفد نے بانی سرپرست اعلیٰ چودھری شوکت علی ورک کی رہائش گاہ پر ان سے خصوصی ملاقات کی اور بانی سرپرست اعلیٰ چودھری شوکت علی ورک، سربراہ آل پاکستان ورک اتحاد ڈاکٹر چودھری محمد ریاض ورک، ڈویژن صدر فیصلہ آباد چودھری ابوبکر صدیق ورک اور ضلع صدر فیصلہ آباد چودھری نثار احمد ورک، تحصیل صدر فیصلہ آباد چودھری ندیم ورک نے وفد کا پرتپاک استقبال کیا، جس کے بعد آل پاکستان ورک اتحاد کے تمام عہدیداران کی خصوصی میٹنگ منعقد کی۔ میٹنگ میں صدر پاکستان چودھری غلام دستگیر ورک کا کہنا تھا کہ پہلے والے تمام عہدے ختم کر دیے گئے ہیں اور بہت جلد چیئرمین آل پاکستان ورک اتحاد چودھری اے ڈی انجم ورک اور بانی سرپرست اعلیٰ چودھری شوکت علی ورک کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دی جائے گی اور نئے عہدوں کا اعلان کیا جائے گا اور تمام اختلافات کو ختم کر کے ورک برادری کی بہتری کے لیے کام کرنے کا عزم کیا جائے گا۔ میٹنگ کے دوران فیصل آباد کے ڈویژنل صدر ابوبکر صدیق ورک کا کہنا تھا کہ آج اتحاد کا جو مقصد تھا وہ پورا کر دیا گیا ہے اور گروپ کا نام آل پاکستان ورک اتحاد ہے، جس کے بانی سرپرست اعلیٰ چودھری شوکت علی ورک ہیں اور چیئرمین اے ڈی انجم ورک ہیں، جبکہ مشاورت کمیٹی میں چودھری غلام دستگیر ورک، جمشید ورک، ڈاکٹر ریاض ورک، عاشق ورک اور ابوبکر صدیق ورک ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ مشاورتی کمیٹی ہے اور گروپ کے اہم فیصلے کرے گی۔ اس موقع پر چیئرمین آل پاکستان ورک اتحاد چودھری اے ڈی انجم ورک کا کہنا تھا کہ آل پاکستان ورک اتحاد کے مقصد اتحاد کو پورا کرتے ہوئے آج میرے اور چودھری شوکت علی ورک کے درمیان تمام اختلافات دور ہو چکے ہیں اور اس وفد کی کاوشوں سے تمام بات چیت ہونے کے بعد بانی سرپرست اعلیٰ چودھری شوکت علی ورک سے صلح کر لی ہے۔ اس موقع پر سرپرست اعلیٰ چودھری توقیر ورک نے کہا کہ اس صلح ہونے پر دلی خوشی ہوئی ہے، آج کا دن میرے لیے بہت بڑا دن ہے کیونکہ آج آل پاکستان ورک اتحاد کا ایک قدم اور آگے بڑھ چکا ہے اور آج چیئرمین آل پاکستان ورک اتحاد چودھری اے ڈی انجم ورک نے اپنا حق ادا کرتے ہوئے تمام باتیں اور اختلافات ختم کر کے بانی سرپرست اعلیٰ چودھری شوکت علی ورک سے صلح کی اور آج آل پاکستان ورک اتحاد کے لیے ایک قدم اور آگے بڑھا دیا ہے۔ اس موقع پر چیف ایڈیٹر ورک نیوز چودھری اسامہ ریاض ورک نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے جو منشور ہیں ہم اس کو مطابق چلیں گے، تمام ورک برادری کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کریں گے، تعلیم اور صحت کا فروغ، معذور افراد کے لیے روزگار کا فروغ، بیوہ اور غریب کے اوپر کمیونٹی کی ویلفیئر، اپنی کمیونٹی کو فروغ لینا اور اس کے ہر طرح کے دکھ سکھ میں شریک ہونا ہے۔ آخر میں دعا خیر کرتے ہوئے آل پاکستان ورک اتحاد کے صدر پنجاب چودھری جمشید ورک نے کہا کہ دعا گو ہوں کہ ورک برادری میں ہمیشہ اتحاد محبت قائم ہو اور ایسے ہی ایک دوسرے کے ساتھ شانہ بشانہ چلتے رہیں۔